انتظام تو ہے نہیں ہے، کچرا اکٹھا ہوتا ہے اور ادھر ہی نالے میں سی ڈی اے والے بھی ڈال دیتے ہیں، کوئی اٹھاتا نہیں ہے پراپرلی یہاں سے. یہ تین قومی سے ادھر گٹھی رہی ہیں، ہمارے والد صاحب کی عمر تک گٹھی قومی رہی ہیں پاکستان بننے سے پہلے. تو ان میں اتفاق تھا، صفائی تھی، ہمدردی تھی، ایک دوسرے کے گھر جاتے تھے، کوئی بیمار ہوتا تھا اسے دیکھنے کے لیے جاتے تھے، کوئی فوت ہو جاتا تھا مسلم بھی جاتے تھے، ہندو سکھ بھی. اب ہم سب مسلمان ادھر رہ کے تو ہمیں اتفاق نہیں ہے. میں آپ آئے تو لگاؤں گا، مجھ پہ لگائیں گی، پڑوس پڑوس میں کوئی وہ نہیں ہے، اخلاقی جو فرض ہے وہ نہیں ہے، وہ ختم ہے. تو پھر کامیابی کہاں سے ہو، ترقی کہاں سے ہو؟ یہ جو نالا آ رہا تھا یہ اوپر پیچھے ویلی سے آتا تھا، اور جب بھی بارش ہوتی تھی تو اس میں جو تھا نا پانی بالکل بلو رنگ کا پانی اس میں سے گزرتا تھا. پھر سی ڈی والوں نے پیچھے ڈیم بنا دیا. اچھا، ڈیم بنانے کے بعد پانی رک گیا، لیکن جب بھی اوور فلو ہوتا تھا تو وہ اس میں سے گزرتا تھا. دس نالا واز آئی کیم بیک آئی اسٹارٹڈ 7 years بیک. اٹ واز اے بیوٹیفل نالا. ایوری آفٹر رین وی یوز سٹ دیئر اینڈ پٹ آور فیٹ ان دا نالا اینڈ اٹ واز جسٹ awesome feeling. اب آپ تھوڑا سا آگے جائیں، یو ہیو سین دس از نتھنگ، گو بیک، واک ٹو منٹس واک 2 منٹس، دے لٹرلی ہیو لیولڈ نالا ود آل دا گاؤں. جو فلتھ ہے پورا نالا جو کہ 6 فٹ گہرا ہے، اور کہاں سے شروع ہوتا ہے سارا لیول کرتی ہے، بالکل ایسے کرتی ہے برادر. اتنا خوبصورت گاؤں ہے، سچ اگلی پیپل یو نو، اینڈ دے کمپلین وی آر ویری پور پیپل. یو نو پاورٹی ہیز نتھنگ ٹو ڈو ود کلینلینس. کلینلینس ڈز ناٹ ریکوائر یو ٹو بی رچ.